إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. وقالوا
لیکن آپ کی بات کا کچھ ایک بار کے لوگ بات ادا کر دی قبل آلا فقلت نسيا
مکان ملتا ہے بچے کی وجہ نہ وجہ ہے
اور توجہ کرو میں کئی مثالیں دے انشاءاللہ قرآن و حدیث دے وچ عرض کراں گا. توجہ فرماؤ جناب والا, ایتھے جناب ماں دی طہارت بچہ بیان فرما رہے ہیں. امت جنی شان والی ہوے لوگو, لیکن نبی دا مقام عرف والا. میں کہتا حضور دی والدہ سیدہ آمینہ پاک کا مقام اپنی جگہ تے, لیکن ماں کو زیادہ مقام حضور دی ذات ہے. اب جو ہے کیونکہ حضور سید الانبیاء نے, دیکھو بی بی فاطمہ الزہرا نے ماں خدیجہ کبرا ہے, ماں دا مقام علماء نے بیان کیتا ہے گھٹ ہے, فاطمہ الزہرا دا مقام بد ہے. توجہ ہے نا, میں بہت سارے چیزاں بیان کر رہے ہیں اگر توجہ فرما رہے ہو جناب والا. بہت ساری عورتوں نے ماما جنہ دا اولاد دی وجہ تو مقام اور شان بنے, اور بہت ساری اولاد ہوئے جنہ دا مقام ماں پیو دی وجہ تو بنے. ان توجہ فرماؤ جناب والا, ایتھے ماں ہے مریم پاک. مریم کون ہے ایمان نال, میں ہن کیڑی کیڑی گل تفصیل نال بیان کراں. اللہ اکبر, یہ او ماں جناب والا قرآن حضرات موجود نے, تساں وی توجہ فرماؤ. اج تے دنیا واسطے لوگ کہتے ہیں فلانا بچہ میرا ہوتا, فلانے دی دولت میری ہوتی, توجہ ہے, لیکن او بی بی ہے مریم. اللہ اکبر, جناب والا حضرت مریم پاک, جناب والا اللہ کی بڑی مریم, انہوں نے پڑھنے کی جدو گل آئی فرمایا انہیں کرو بھائی پورا اندازی کرو, سو بندہ پنجا بندہ ہزار بندہ ہر بندے کی خواہش یہ تھی کہ مریم پاک کی حفاظت پرورش میں کروں. جو ہے نا سو ہزار بندہ ایک میں پرورش کراں گا, میں کراں گا, میں کراں گا, میں کراں گا, اللہ پاک نے کی فرمایا. وہ جو ہے مریم پاک کے ساتھ رب العالمین نے ارشاد فرمایا کہ کرو جن نے لو پائے پرورش, قرآن بیان کر رہے ہیں
پرورش کی تھی حضرت زکریا نے کہ چلو حضرت زکریا کو دیکھو کل لما تعالی علی ایمان زکریا کے میرا میرا کمرہ وہ دیکھ لو عیسی علیہ السلام زکریا کے طرف داخل ہوئے باجا رحم دا اور ہے اس کا جو میں تو اس نے دیا تھے اس نے جس آن بھی کہیں گے حالانکہ مدرے ایک نہ رہے تھے یہاں تو پہلے سے تو میں نے اس کے دیر کیا ہے آپ نے پوچھا حضرت مریم قال يا مريم أنى لك هذا فرمایا مریم ایک چیز جو ہے قال نے اس کی ہے کہ تین پھل وہ بھی تین پھل پوچھا مریم أنى لك هذا ایک بات کی معنی تیرے بول حضرت فرمایا نے بیان کی ہے کہ پھل دے کی اگر موسم دے ہوتے اللہ
اللہ
ਉਹ ਹਾਂ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਾਣੀ ਪਿਲਾਇਆ ਸੀ ਉਹਦਾ ਜਿਹੜਾ
اللہ فرمائے اللہ پاڑا نور ہے کوئی
اللہ نے فرمایا
قرآن بیان کرتا ہے آپ نے اپنے بیٹے سے تو بتایا پوری نسل اتباع کرنے والے تو قرآن نے ہم بیان کیتا ہے توجہ رب العالمین نے فرمایا جبریل علیہ السلام فرمایا ہے جبریل یہ کر فلما اسلم وتمه للجبین اللہ نے فرمایا ہے ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے سے تو